अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपके लिए अनोखा सब्जेक्ट लेकर आए हैं और वो है जिन्नात। तो दोस्तों, इस वीडियो में आप जान सकेंगे जिन्नात कौन है, जिन को जिन क्यों कहते हैं, जिन्नात को किस चीज़ से पैदा किया गया और किस दिन पैदा किया गया, जिन्नों की दुनिया, ज़मीन पर इंसानों से पहले जिन्नात आबाद थे, जिन्नात की ताकत, बैतुल मुक़द्दस की तामीर, जिन्नात की तादाद, जिन्नात क्या खाते हैं, जिन्नात की असली शक्लें, जिन्नात की उम्रें, जिन्नात को काबू करने के तरीके और जिन्नात के शर से बचने के तरीके। तो दोस्तों, ये सारी चीज़ें आप आज की वीडियो में जान सकेंगे। तो इसके लिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिएगा। दोस्तों, हिस्ट्री टीवी पर एक बार फिर से खुशामदीद। पॉइंट नंबर 1, जिन्नात कौन है। जिन अल्लाह ताला की एक मखलूक है जो अपना वजूद रखती है। जिन्नात को एक ख़ास इल्म हासिल होता है। ये ऐसे अजीबोगरीब और मुश्किल तरीन काम करने की ताकत रखते हैं जिन्हें करना आम इंसान के बस की बात नहीं। पॉइंट नंबर 2, जिन को जिन क्यों कहते हैं। कहते हैं कि लुगत में जिन का माना है सित्र और खिफा, यानी जिन को इसीलिए जिन कहते हैं कि वो आम लोगों की निगाहों से पोशीदा होता है। ज़माने जाहिलियत में लोग फरिश्तों को भी जिन कहा करते थे क्योंकि वो उनकी निगाहों से पोशीदा होते थे। पॉइंट नंबर 3, जिन्नात को किस चीज़ से पैदा किया गया और किस दिन पैदा किया गया। हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फरिश्तों को नूर से पैदा किया गया, जिन्नात को आग से पैदा किया गया और इंसानों को मिट्टी से पैदा किया गया। और इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरिश्तों को बुध के दिन पैदा फरमाया, जिन्नात को जुमेरात के दिन पैदा फरमाया और सैयदना आदम अला नबीना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जुमा के दिन पैदा फरमाया। पॉइंट नंबर 4, क्या ज़मीन पर इंसानों से पहले जिन्नात आबाद थे। जी हाँ दोस्तों, हज़रत सैयदना आदम अला नबीना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तख्लीक से 2000 साल पहले ज़मीन पर जिन्नात रहते थे। उन्होंने ज़मीन पर फसाद बर्पा किया और खून रेज़ी की। जब उन्होंने ज़मीन में फसाद फैलाने को अपना शेवा बना लिया तो अल्लाह ताला ने उन पर फरिश्तों के लश्कर भेजे जिन्होंने उन्हें मारा और समंदरी जजीरों की तरफ भगा दिया। और दोस्तों, मज़े की बात यह है कि शयातीन जिन्नात ही की नाफरमान किस्म का नाम है जो इब्लीस की औलाद से हैं। पॉइंट नंबर 5, जिन्नात की ताकत। अल्लाह ताला ने जिन्नात को बहुत ज़्यादा ताकत अता फरमाई है, बहुत ज़्यादा औसाफ अता फरमाए हैं जो किसी भी इंसान को अता नहीं किए गए। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिन्नात को इतनी ताकतें अता फरमाई हैं कि वो कुछ ही लम्हों के अंदर बड़े से बड़े काम सर अंजाम दे देते हैं। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, जिनकी कायनात में हर चीज़ पर हुकूमत थी, एक दफ़ा उन्होंने जिन्नात को हुक्म फरमाया कि मेरे लिए पानी पर महल बनाओ। तो जिन्नात के लिए बिल्कुल ही आसान काम था, उन्होंने पानी पर महल बना दिया। तो फिर अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया कि अब इसको गिरा दो, और गिराना इस तरह है कि आपके हाथ इन्हें ना लगे, यानी इन्हें आपके हाथ छुए ना और ये महल गिर जाए। तो उन शयातीन ने, उन जिन्नों ने गुलेल की मदद से बड़े बड़े पत्थर गुलेल में रखकर उस महल को मारे और उसको गिरा दिया। पॉइंट नंबर 6, बैतुल मुक़द्दस की तामीर। मुसलमानों का किबला अव्वल बैतुल मुक़द्दस भी जिन्नात ने ही तामीर किया था। मुल्क शाम में जिस जगह से मूसा कलीमुल्लाह का खैमा लगाया गया था, ठीक उसी बरकत वाली जगह पर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने बैतुल मुक़द्दस की बुनियाद रखी। मगर इमारत पूरी होने से कबल ही आपकी वफ़ात ज़ाहिरी का वक्त आ गया। तो आपने अपने बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को इमारत की तकमील की वसीयत फरमाई। तो आपके बेटे ने जिन्नात के एक ग्रोह को इस काम पर लगा दिया, लेकिन अभी इमारत मुकम्मल नहीं हुई थी कि आपकी वफ़ात ज़ाहिर का वक्त भी तशरीफ़ ले आया। तो आपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ की कि ऐ अल्लाह पाक, मेरी मौत को जिन्नात पर ज़ाहिर न फरमाना ताकि वो अपनी इमारत को मुकम्मल करते रहें। इसी तरह मुसलसल 1 साल तक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की मौत को जिन्नात से पोशीदा रखा और जिन्नात ने वो बैतुल मुक़द्दस को मुकम्मल तामीर किया। पॉइंट नंबर 7, जिन्नात की तादाद क्या है और जिन्नात खाते क्या हैं। एक सहाबी रसूल फरमाते हैं कि चौथी ज़मीन के ऊपर और तीसरी ज़मीन के नीचे इतने जिन्नात हैं, अगर वो तुम्हारे सामने आ जाएं तो तुम्हें सूरज की रोशनी ही ना दिखाई दे। इसी तरह एक और बुज़ुर्ग फरमाते हैं कि जब इंसान का एक बच्चा पैदा होता है तो जिन्नात के यहाँ 9 बच्चे पैदा होते हैं।
تو دوستو اس سے اندازہ لگا لیں کہ جنات کی تعداد انسانوں سے 9 گنا زیادہ ہے۔ اور دوستو جنات کھاتے کیا ہیں؟ جنات 2 چیزیں کھاتے ہیں، ہڈی اور لید، یعنی کہ جنات جس بھی ہڈی کو ہاتھ لگاتے ہیں اس پر گوشت آ جاتا ہے، اور اسی طرح جب وہ کسی لید کو، کسی گوبر کو ہاتھ لگاتے ہیں تو وہ بھی ان کے لیے کھانے کی چیز بن جاتی ہے۔ پوائنٹ نمبر 8، جنات کی اصلی شکلیں کیا ہیں اور وہ ہمیں نظر کیوں نہیں آتے؟ ایک صحابی رسول فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے جب جنات کے باپ کو پیدا فرمایا اور اس سے پوچھا کہ اے ابو الجن تمہاری خواہش کیا ہے، تو اس نے کہا میری تمنا یہ ہے کہ ہم سب کو دیکھیں اور ہمیں کوئی نہ دیکھے، اور ہم زمین میں چھپ جائیں، اور ہمارا کوئی بھی بڑھاپے کی عمر میں نہ مرے یہاں تک کہ اس کی جوانی واپس آ جائے۔ تو دوستو جنات میں سے کوئی بھی بڑھاپے کی عمر میں نہیں مرتا، یعنی کہ جب بھی وہ بوڑھا ہوتا ہے تو پھر وہ دوبارہ جوان ہو جاتا ہے، پھر وہ مرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کی یہ تمنا پوری فرمائی، اسی لیے جنات ہم سب کو دیکھتے ہیں، ہم انہیں نہیں دیکھ پاتے، اور جب وہ مرتے ہیں تو زمین میں غائب ہو جاتے ہیں۔ اور دوستو جنات مختلف چیزوں کی شکلیں اختیار کر لیتے ہیں، بلا شبہ جنات انسانوں، جانوروں کی شکل اختیار کر لیتے ہیں۔ وہ سانپوں، بچھوؤں، اونٹوں، بیلوں، گھوڑوں، بکریوں، خچروں، گدھوں اور پرندوں کی شکلیں بدلتے رہتے ہیں، یعنی کہ جس شکل میں بھی وہ آنا چاہیں ہمارے سامنے آ سکتے ہیں۔ پوائنٹ نمبر 9، جنات کی عمریں۔ دوستو جنات کی عمریں انسانوں کی بنسبت کئی سو سال تک زیادہ ہوتی ہیں، یعنی کہ 500 سال، 1000 سال، 1500 سال، یعنی کہ اتنی زیادہ عمریں ہوتی ہیں ان کی۔ تو آئیے دوستو ایک ہم واقعہ سنتے ہیں کہ حجاج بن یوسف کو یہ خبر ملی کہ سرزمین چین میں ایک مکان ایسا ہے کہ اگر لوگ راستہ بھول جائیں تو وہاں سے آواز سنتے ہیں کہ راستہ ادھر ہے، لیکن کوئی دکھائی نہیں دیتا۔ اس نے کچھ لوگوں کو بھیجا اور تاکید کی کہ جان بوجھ کر راستہ بھٹک جانا، پھر جب تمہیں یہ آواز سنائی دے تو تم ان پر حملہ کر دینا اور دیکھنا کہ یہ لوگ کون ہیں۔ ان لوگوں نے ایسا ہی کیا، اور جب انہیں آواز سنائی دی تو حملہ کر دیا۔ انہوں نے کہا تم لوگ ہمیں ہرگز نہیں دیکھ سکتے۔ حجاج بن یوسف کے آدمیوں نے پوچھا کہ تم لوگ یہاں کتنے عرصے سے رہتے ہو؟ انہوں نے بتایا کہ ہم سالوں کا شمار نہیں کرتے، البتہ یہ معلوم ہے کہ ملک چین 8 مرتبہ ویران ہوا اور 8 مرتبہ آباد ہوا، اور ہم اسی وقت سے اس جگہ آباد ہے۔ دوستو اب اس حکایت سے، اس واقعے سے اندازہ لگا لیں کہ ملک چین 8 دفعہ ویران ہوا اور 8 دفعہ آباد ہوا، اور یہ اس وقت سے یہاں رہتے تھے، یعنی کہ کئی ہزار سال تک بھی ان کی عمریں ہوتی ہیں۔ پوائنٹ نمبر 10، جنات کے شر سے بچنے کے طریقے۔ دوستو اس کے بچنے کے بہت سارے طریقے ہیں، ان میں سے ہم کچھ سنتے ہیں۔ سب سے پہلے تو ہم اللہ رب العزت سے پناہ طلب کرتے رہیں، قرآن کریم کی تلاوت کرتے رہیں، ذکر اللہ کی کثرت کرتے رہیں، اذان دیتے رہیں، اور کلمہ شریف کا ورد کرتے رہیں، اور اسی طرح چکنائی والی چیزیں جو ہمارے گھر میں ہوتی ہیں اس کو جلد از جلد صاف کر کے رکھتے رہیں، گھر میں لیمو رکھتے رہیں، گھر میں سفید مرغا رکھتے رہیں، انشاءاللہ عز و جل جنات ہمارے قریب بھی نہیں آئیں گے۔ پوائنٹ نمبر 11، جنات کو قابو کرنے کے طریقے۔ دوستو جنات کو قابو کرنا یا ان کو مسخر کرنا بہت زیادہ ہی مشکل کام ہے، لیکن اگر ہم اچھی نیتوں کے ساتھ ان کے ساتھ فرینڈشپ کرنا چاہیں تو بہت ہی آسان طریقہ ہے، اور یہ ہمیں نقصان بھی نہیں پہنچائیں گے۔ لیکن اگر ہم نے کسی برے ارادے سے ان کو قابو کرنے کی یا مسخر کرنے کی کوشش کی تو ہم بہت زیادہ نقصان اٹھائیں گے، اور یہ جو چلے وغیرہ کیے جاتے ہیں ان کو قابو کرنے کے لیے، یہ بھی کرنا ہمارے لیے یا کسی کے لیے بھی بہت زیادہ خطرناک ہے۔ تو اس کو کرنے سے پہلے سب سے پہلے آپ کی پیٹھ پر کسی پیر کامل کا ہاتھ ہونا ضروری ہے، وگرنہ آپ اس میں کامیاب نہیں ہوں گے۔ دوستو ان کو قابو کرنے کا ایک آسان، بلکہ قابو کرنے کا نہیں، ان سے دوستی کرنے کا ایک آسان سا طریقہ ہے، آپ کسی ایسے شخص سے مرغی کا گوشت لیں یا کسی بھی چیز کا گوشت لیں کہ جس شخص نے اس مرغی کو یا اس جانور کو ذبح کیا ہو، اس گوشت کو آپ کے علاوہ اور اس ذبح کرنے کے علاوہ کوئی نہ دیکھے، پھر آپ اس کو لے کے آ کر نہ گھر رکھ دیں، اور اس دوران بھی آپ کو کوئی نہ دیکھے۔ پھر رات کو اس وقت آپ گھر سے نکلیں کہ جس وقت آپ کو کوئی بھی نہ دیکھ رہا ہو، اور وہ گوشت آپ اپنے ہاتھوں میں لے لیں۔ پھر آپ اس جگہ کی طرف چل پڑیں جہاں آپ کو یقین ہو کہ یہاں پہ جنات رہتے ہیں، لیکن اس دوران جاتے ہوئے راستے میں بھی آپ کو کوئی نہ دیکھے۔
جب آپ وہاں پر پہنچ جائے تو وہاں پر گوشت رکھ کر وہاں صرف ایک جملہ بول دیں کہ میں یہ آپ کے لیے تحفہ لایا ہوں۔ اگر آپ کو راستے میں کسی نے نہیں دیکھا ہوگا تو وہاں پر جنات ظاہر ہوں گے اور آپ سے بات چیت بھی کریں گے، لیکن دوستو یہ بہت ہی مشکل طریقہ ہے، تو کوشش کریں آپ یہ سب کام نہ ہی کریں تو بہتر ہے۔ دوستو امید کرتا ہوں ہسٹری ٹی وی کی یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ آپ کے پیار بھرے کمنٹس کا بے حد شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔